بسم الله الرحمن الرحیم. سونے سے پہلے یہ دعا ضرور پڑھیں. جو شخص بھی سونے سے پہلے یہ دعا پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو شفائے کاملہ عطا فرمائے گا. اس شخص کو اللہ تعالیٰ عافیت اور تندرستی والی زندگی عطا فرمائے گا اور وہ پوری رات اللہ کی حفاظت میں رہے گا اور پوری رات اس کو ثواب ہی ثواب عطا ہوگا. آپ ہمیشہ تندرست اور صحت مند رہیں گے. یہ دعا بستر پر لیٹنے سے پہلے ضرور پڑھیں. اللہم عافینی فی بدنی اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. تو سونے سے پہلے اس دعا کو ضرور پڑھیں. پوری رات آپ اللہ کی حفظ و امان میں ہوں گے اور جو بھی آپ کو بیماری ہوگی اس بیماری سے اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کاملہ عطا فرمائے گا. یہ دعا ضرور پڑھیں.